الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ذكر ملن ترسل على اللهم صل على محمد وآل محمد. سامعين جرامي والمسلمانان حسيني، قرآن حكيم کے سورہ مبارک کہف اور شان تلاوت حسین کی روشنی میں مستقبل اور حسین کے عنوان سے ہم اپنا اور عالم انسانیت کا مستقبل سنوارنے کا ایک جتن کر رہے ہیں. ہم دنیا والوں کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ حسن انجام ہے حسین کے ساتھ. ہم دنیا والوں کو یہ یقین دلانا چاہتے ہیں کہ حسن انجام ہے حسین کے ہاتھ. ہم ایک ہاتھ میں قرآن اور دوسرے ہاتھ میں ہم دنیا کے تمام عقل مندوں کے صحیفوں کو، تمام منطقی اور فلسفیانہ اور حکیمانہ اصولوں کو لے کر یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ اگر انسان بحیثیت انسان اپنا مستقبل سنوارنا چاہتا ہے تو اس کے لیے حسین ہی امام ہے، حسین ہی رہنما ہے، حسین ہی قائد ہے. حسین کے علاوہ اور کوئی قائد عالم بشری کا نہیں ہے جو اس عالم بشری کے مستقبل کو محفوظ کر سکے. سورہ مبارک کہف میں یوں تو بہت سے مضامین ہیں. آپ جانتے ہیں کہ جب میں ادبی حوالوں سے گفتگو کرتا ہوں، اور چاہتا ہوں کہ آپ حضرات بھی ادبی شعور، لسانیاتی شعور اور ادبی ذوق کے ساتھ قرآن مجید کی آیتوں کی تلاوت کیا کریں اور تہ بتہ مضامین کو درک اور دریافت کرنے کی کوشش کیا کریں. ہر آیت کے اندر تہ بتہ نہ جانے کتنے مضامین ہوتے ہیں، لیکن اس سورہ مبارکہ میں فی الجملہ تین بڑے واقعات کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، بیان کیا گیا ہے. اور وہ بھی کس لیے بیان کیا گیا؟ کفار مکہ، مشرکین مکہ، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان نہیں لانا چاہتے تھے
اور ان کی کوشش یہ تھی کہ کسی صورت سے یہ ثابت کر دیا جائے کہ یہ سچے نبی نہیں ہیں، یہ حقیقی نبی نہیں ہیں۔ تو مختلف کوششیں کیا کرتے تھے، اس میں سے ایک کوشش انہوں نے یہ کی، اب یہاں پہ روایتیں مختلف ہیں، ممکن ہے دونوں درست ہوں، ممکن ہے دو میں سے کوئی ایک درست ہو اور تاریخ نگاروں کے یا قلم سے سہو ہوا ہو، یا راویوں کی زبان سے سہو ہوا ہو، یا حافظوں کے حافظے سے سہو ہوا ہو۔ کچھ لوگوں نے لکھا ہے کہ کچھ لوگ مکے سے مدینے گئے، جہاں اس وقت یہودی اچھی خاصی تعداد میں آباد تھے، اور ان یہودیوں سے پوچھا کہ یہ بتاؤ ہمارے ہاں ایک شخص پیدا ہوا ہے جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، ہم کیسے آزمائش کریں کہ وہ سچا نبی ہے یا سچا نبی نہیں ہے۔ یہی روایت بعض حضرات بعض کتابوں میں یمن کے تعلق سے لکھتے ہیں کہ کچھ لوگ یمن گئے یا نجران گئے، نجران جو اس وقت نصارہ کا مسیحیوں کا ایک بڑا مرکز ہوا کرتا تھا، نجران گئے، بہرحال مدینے گئے یا یمن گئے، نجران گئے، جہاں بھی گئے، منصوبہ کیا تھا، ہدف کیا تھا، مقصد یہ کیا تھا، مقصد یہ تھا کہ ایسے سوالات لے کر آئیں جس کا جواب نبی نہ دے سکے۔ توجہ ہے، بات پھر نبوت پر آ رہی ہے۔ میں نے عرض کیا تھا نا کہ تاریخ میں، تاریخ بشری میں، تاریخ ادیان و ملل میں آفتاب حسینی کا ظہور کب ہوا تھا، کس موڑ پر؟ اس موڑ پر ہوا تھا جب شام کے تخت پر، دمشق کے تخت پر بیٹھ کر شام کا باغی ابن باغی، یہ اعلان کر رہا تھا کہ کوئی وحی نازل نہیں ہوئی، کوئی ملک نازل نہیں ہوا، یہ بنی ہاشم نے ڈھونگ رچا تھا، کھلوار تھا ان کا، ڈھونگ رچا تھا، ایک تماشا تھا، ایک غلط بیانی تھی کہ کوئی فرشتہ آتا ہے، کوئی وحی آتی ہے، کوئی دین ہے، کوئی مذہب ہے، کوئی خدا ہے، یہ سب ڈھونگ تھا۔ اصل تو انہیں حکومت قائم کرنی تھی، یہ اعلان ادھر سے ہو رہا تھا، یعنی حملہ تھا نبوت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس موقع پر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے قیام فرمایا، اور اسی لیے بہت پرانا ایک جملہ ہے، چھوٹا سا اپنا جملہ دہرانا چاہتا ہوں، یاد دلانا چاہتا ہوں، ایک تذکرہ ہوتا ہے سیرت اور شمائل کی کتابوں میں مہر نبوت کا، کہتے ہیں مہر نبوت ایک نشان تھا پشت مبارک پر، ایک ابھرا ہوا سا ایک نشان تھا، اس کو مہر نبوت کہتے تھے۔ میں نے ایک اور اصطلاح ایجاد کی تھی، یہ ترکیب میری ہے، میں کہتا ہوں ایک ہے مہر نبوت اور ایک ہے مہر ختم نبوت۔ مہر نبوت بے شک وہ ابھرا ہوا نشان تھا جو پشت مبارک پر تھا، لیکن مہر ختم نبوت وہ نگینہ تھا جو اس مہر نبوت پر بیٹھنے کا شرف رکھتا تھا۔ اور اس کا نام حسین ہے، حسین مہر نبوت، مہر ختم نبوت ہے، حسین کے ہوتے ہوئے قیامت تک کوئی نبوت محمد مصطفیٰ کا انکار نہیں کر سکتا۔ ممکن نہیں ہے کہ حسین کے رہتے ہوئے، حسین کے ہوتے ہوئے، حسین کے ہوتے ہوئے کہہ رہا ہوں، معنی سمجھ رہے، اتنا تو زبان، اتنی زبان سمجھتے ہیں نا، حسین کے ہوتے ہوئے، حسین تھے نہیں، حسین ہیں، آج بھی ہیں، حسین آج بھی ہیں اور حسین ہمیشہ رہیں گے، یہ نہیں کہ حسین قیامت تک رہیں گے۔ حسین کے لیے اب قیامت نہیں آنے والی ہے، اسے آپ میری خطابت نہ سمجھیے گا، کبھی موقع آئے گا تو مفصل، جی چاہے تقریر کر لی رکھ لیجئے، جی چاہے سیمینار رکھ لیجئے، مباحثہ رکھ لیجئے، مذاکرہ رکھ لیجئے، قیامت صغرا ہو یا قیامت کبرا،
یہ دوسروں کے لیے اب حسین کے لیے کوئی قیامت آنے والی نہیں ہے. حسین قیامت سر کر چکے, حسین قیامت کو شکست دے چکے. حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اب قیامت نہیں آنے والی ہے, قیامت حسین کی گزر چکی. صبر کریں, مجھے کچھ دیر بیان کر لینے دیں کچھ مطالب, تاکہ ایک موضوع کو ایک منزل تک پہنچا دوں. تو سرکار سید و شہداء کے ہوتے ہوئے کوئی نبوت مصطفیٰ کا انکار نہیں کر سکتا, اور جب کوئی نبوت مصطفیٰ کا انکار نہیں کر سکتا تو اس کے معنی یہ ہے کہ مصطفیٰ کی نبوت تھی کیا؟ مصطفیٰ کی نبوت کی قولو لا الہ الا اللہ تفلحو, یعنی جب تک حسین ہے اس وقت تک نہ نبوت کا انکار ہو سکتا ہے, اور جب نبوت کا انکار نہیں ہو سکتا تو توحید کا انکار نہیں ہو سکتا. نہ جانے کیسے ہیں وہ اہل توحید جو صبح شام توحید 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 کا نعرہ بلند کرتے ہیں اور حسین سے آشنا نہیں ہے. مگر ممکن ہے کہ کوئی اہل لا الہ الا اللہ اور حسین سے آشنا نہ ہو, ممکن ہے کوئی اہل لا الہ الا اللہ ہو اور حسین ابن علی سے آشنا نہ ہو, یہ ممکن نہیں ہے. اب یہ یاد رکھ لیجئے, یاد رکھ لیں مسلمان, یا اسلام کے نام پر پلنے والے, اسلام کے نام پر جینے والے, مسلمانوں کی صف میں سانس لینے والے, دو پائے سن لیں, اگر آپ کو اہل لا الہ الا اللہ ہونا ہے, اگر آپ کو اہل توحید ہونا ہے تو آپ کو محمد رسول اللہ بھی کہنا پڑے گا, اور اگر آپ کو محمد رسول اللہ کہنا ہے تو آپ کو علی ولی اللہ بھی کہنا ہوگا, اور اگر آپ کو علی ولی اللہ کہنا ہے تو آپ کو حسین سار اللہ کو بھی یاد رکھنا ہوگا. ایک صلوات پڑھتے ہوئے آپ حضرات ذرا تشریف لے آئیں آگے, صلوات پڑھتے ہوئے سے کچھ حضرات کہیں کہ آپ کا لہجہ دن بدن تلخ ہوتا جا رہا ہے. ہاں تلخ ہوتا جا رہا ہے, مجھے اس کا احساس ہے, ادراک ہے, ممکن نہیں ہے کہ تلخ نہ ہو. مسلمان جب ایسی حرکتیں کریں گے کہ جو اس پر جس کی بنا پر اسلام بدنام ہو, اسلامی ثقافت بدنام ہو, اسلامی تاریخ میں دھبے لگیں, تو ظاہر ہے کہ جس کے بھی سینے میں درد اسلامی ہوگا اس کا لہجہ تلخ ہو جائے. یہ ممکن نہیں ہے کہ دل میں درد ہو اور زبان سے پھول جھڑتے رہے, یہ ممکن نہیں ہے, یہ ممکن نہیں ہے. بہرحال موضوع کو ذرا سا آگے بڑھاؤں, یاد رکھیں جوانان عزیز, جوانان عزیز بطور خاص, آپ اہل ہمت ہیں, آپ اہل عزم ہیں, آپ اہل ارادہ ہیں, آپ کے دل میں حوصلہ ہے زندگی بسر کرنے کا, تو یاد رکھیے آپ کو اپنا مستقبل تعمیر کرنا ہے. کیسے تعمیر کریں گے مستقبل؟ ہم آپ کو فنا اور ہلاکت کی دعوت نہیں دے رہے ہیں, ہم آپ کو افلاس کی دعوت نہیں دے رہے ہیں. یہ بھی جملہ میرا بہت پرانا جملہ ہے, پھر آج دہرا دوں, ہمارا اللہ, ہمارا نبی, ہمارا رسول, ہمارا امام فقر اور فاقے اور افلاس کو پسند نہیں کرتا. افلاس سے ناداری سے کسی کے چہرے کا رنگ زرد ہو جائے یہ امام کو پسند نہیں ہے. سب کچھ ہوتے ہوئے, ساری نعمتوں کے ہوتے ہوئے خوف خدا سے چہرے کا رنگ زرد ہو جائے یہ پسند ہے. دنیا کو تسخیر کرو مگر خیال رکھنا دنیا کے دھوکے میں نہ آ جانا. دنیا کو تسخیر کرو
مگر تسخیر کر کے ٹھوکروں میں رکھو سر پہ نہ سجا لینا. دنیا کو تسخیر کرو مگر دنیا کے فریب نہ کھاؤ. دین آیا ہے, وحی نازل ہوئی ہے, قرآن آیا ہے, نبیوں نے محنتیں کی ہیں, اماموں نے ریاضتیں کی ہیں. کس لیے؟ تاکہ آپ کے اندر وہ شعور, وہ عقل مندی, وہ دانش مندی, وہ بینش, وہ ویژن اور وہ انٹلیکٹ پیدا ہو جائے, وہ فراست پیدا ہو جائے جسے فراست مومن کہتے ہیں, تاکہ دنیا آپ کو دھوکہ نہ دے سکے, آپ دنیا کے فریب سے بچ کے اپنا مستقبل محفوظ کر سکیں. اگر دنیا کے فریب میں آ گئے تو مستقبل خاک میں مل کے رہ جائے گا. اگر تم نے دنیا کو فتح کر لیا تو مستقبل آسمانوں کو تسخیر کرتا ہوا آگے بڑھتا چلا جائے گا. اسے نری خطابت نہ سمجھنا, ان تمام جملوں کے پیچھے حکیمانہ دلائل بھی موجود ہیں اور قرآنی دلائل بھی موجود ہیں. یہی سورہ مبارک کہف. میں پہلی تقریر سے روزانہ کیا عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے, پہلی تقریر سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ زمین و زمان ہمارے اور آپ کے مستقبل کے تعمیر کرنے کے لیے کافی نہیں ہے, بلکہ ہمارے لازوال انسانی مستقبل کی راہ میں یہ رکاوٹ ہیں, یہ رکاوٹ ہیں. اور قرآن مجید کیا کہہ رہا ہے؟ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ کہف کی تلاوت کیوں فرمائی؟ ایک وجہ میں بتا چکا اور میں نے عرض کیا اس سے پہلے کراچی میں غالباً 5 یا 6 اسباب بیان کیے تھے, اس سے پہلے کہیں اور بھی بیان کیے تھے, یعنی ایک نہیں متعدد اسباب ہیں, ان گنت اسباب ہیں کہہ سکتا ہوں, کہ جس کی جن اسباب کی بنا پر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے نو کے نیزہ پر اور کسی سورے کو اہتمام کے ساتھ نہیں پڑھا ہے, اس سورے کو ایک خاص اہتمام کے ساتھ پڑھا ہے تاکہ حافظ تاریخ میں محفوظ رہے, تاکہ دوست ہوں یا دشمن کسی کے بھلائے نہ بھولے کہ حسین نے یہ صدائے وحی ہمیں سنائی تھی, یہ نوائے سروش ہمیں سنائی تھی, یہ پیغام حسین نے ہمیں سنایا تھا. کیا سنایا تھا؟ ان ابتدائی آیتوں میں پروردگار عالم نے خود اعلان فرمایا ہے, وہ ابتدائی آیتیں جن کا میں ترجمہ کر چکا وہ کر چکا, اب وقت نہیں ہے کہ میں ان کو دہراؤں اور تسلسل کو برقرار رکھوں. اب 2 آیتیں آگے بڑھ کے میں گفتگو کرتا ہوں. پروردگار عالم نے جب یہ بتا دیا پیغمبر کو کہ آپ کو ڈرانا ہے مشرکین کو, شرک سے ڈرانا ہے, اور مومنین کو, ان مومنین کو جو عمل صالح کرتے ہیں انہیں بشارت دینی ہے. اور بشارت کیا دینی ہے؟ کہ تمہیں ہمیشہ ہمیشہ یہ اجر میسر ہوتا رہے گا. دوسرے مقام بات پر قرآن مجید میں غیر ممنون کا لفظ آیا ہے, جو لوگ مومن ہیں ان کے لیے اجرن غیر ممنون, غیر ممنون اجر یعنی غیر منقطع, کبھی منقطع ہونے والا نہیں ہے. یہ نہیں کہ ایک مرتبہ تھوڑا سا یا بہت سا اجر دے دیا اور بس, اجر ملتا ہی رہے گا. یہ قرآن ہے, یہ قرآن ہے اہل ایمان کے لیے. حکیمانہ بنیادوں پر ان بیانات قرآنی کے براہین پیش کروں تو اس کے لیے وقت چاہیے. قرآن مجید نے کہا ان کے لیے ہمیشہ ہمیشہ ماکثین فیہ ابدا, ہمیشہ ہمیشہ اس اجر میں, اس ثواب میں, اس نعمت الہیہ میں بسر کریں گے زندگی, ہمیشہ ہمیشہ. آپ کو ڈرانا ہے, اور پھر ڈرانا ہے یا بشارت دینا ہے, یہ سب کہنے کے بعد کیا کہا؟ فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا, تو کیا آپ جان دے دیں گے اگر یہ اس رنج میں, اس غم میں, اس افسوس میں, کیا آپ جان دے دیں گے اگر یہ اس بات پر ایمان نہ لائیں؟ یہاں بھی عزیزو جس طریقے سے باسن شدیدہ کے باطن میں امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات ہے, اسی طرح یہاں پر بہاد الحدیث. تو اے حبیب کیا آپ اس رنج میں جان دے دیں گے کہ یہ ولایت علی کو تسلیم نہیں کریں گے؟ بہاد الحدیث سے مراد پورا قرآن بھی ہے
اور بہادر حدیث سے مراد بطور خاص ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. ایک بلند صلوات پڑھیں محمد. دیکھیے قرآن میں کہاں کہاں ذکر علی ہے اور کس کس طرح ذکر علی ہے. اور ہمارے یہاں کہاں کہاں ذکر علی ہے, کس کس طرح ذکر علی ہے. فَلْعَلَّكَ بَاخِعُ النَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ. تو کیا آپ جان دے دیں گے, کیا آپ اپنی جان دے دیں گے. اِن لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. اگر یہ اس بات پر ایمان نہ لائیں, یہ بات جو آپ میری طرف سے ان تک پہنچا رہے ہیں, یہ قرآن جو آپ میری طرف سے ان تک پہنچا رہے ہیں, یہ توحید اور آخرت کی بات جو میری طرف سے آپ ان تک پہنچا رہے ہیں, یہ نبوت و امامت و ولایت کی بات جو آپ میری طرف سے ان تک پہنچا رہے ہیں, یہ لازوال مستقبل کا مژدہ جو آپ میری طرف سے ان تک پہنچا رہے ہیں, اگر یہ اس پر ایمان نہ لائیں گے تو کیا آپ جان دے دیں گے. اور اس کے فوراً بعد دو آیتیں, یہ دو آیتیں میرے اس مستقل جو بار بار میں کہہ رہا ہوں, خدا را اس زمان و مکان پہ بھروسہ نہ کرو, خدا را اس زمان و مکان پہ بھروسہ نہ کرو, خدا را اس مادی کائنات پر بھروسہ نہ کرو. تمہارا خود باطن غیر مادی ہے, تم مادیات پہ بھروسہ کیوں کرتے ہو. بھئی تمہارے اس جسد عنصری میں پاکیزہ نورانی روح بھی تو ہے. انسانوں میری بات تو سنو, انسانوں اپنی ذات پہ غور تو کرو, لوگوں اپنی حقیقت تو در کو دریافت کرو. تم اس مادی کائنات پر کیوں انحصار کرتے ہو, تمہارے باطن میں تمہارا جوہر ذات مادی نہیں ہے. روح جسے روح کہتے ہیں, یہ روح مادی نہیں ہے. اور جب روح مادی نہیں ہے تو پھر اپنا مستقبل کس سے وابستہ کرو گے, اپنا مستقبل کس سے وابستہ کرو گے. دیکھو قرآن مجید میں پروردگار عالم کیا ارشاد فرما رہا ہے. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَّهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. جو کچھ بھی ہم نے روئے زمین پر زیب و زینت کی چیزیں بنائی ہیں صرف اس لیے بنائی ہیں تاکہ انہیں آزمائیں. انا جعلنا ما علی الارض زینتا لہا لنبلوہم, تاکہ ہم ان سب کو آزمائیں, امتحان لیں. ایہم احسن عملا, کہ ان میں سے بہترین عمل کرنے والے کون ہیں. بات یہی نہیں رک گئی, فوراً ایک اور آیت ہے. وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا. اور جو کچھ بھی میں نے, پروردگار فرما رہا ہے, ہم نے جو کچھ بھی زمین پر زیب و زینت کی چیزیں بنائی ہیں ہم اسے ایک دن خاک میں تبدیل کر دیں گے. یعنی یہ زینتیں ہمیشہ کے لیے نہیں آئیں. پروردگار جب یہ زینتیں ہمیشہ کے لیے نہیں ہیں تو ہمیشہ باقی رہنے والا اجر کہاں ہوگا. معلوم ہو گیا کہ وہ ہمیشہ باقی رہنے والا اجر اس زمین و زمان سے وابستہ نہیں ہے, وہ غیر زمانی ہے, وہ لازوال ہے, وہ غیر مکانی ہے, اس کا احاطہ زمان و مکان پر ہے, وہ ما فوق زمانی ما فوق مکانی ہے. محمد والے محمد باوا گے بلند سلام. قرآن ہے قرآن. انا جعلنا ما علی الارض زینتا لہا, جو کچھ بھی ہم نے زمین پر بنایا ہے وہ سب اسی دنیا کی زینت ہے یا اسی زمین کی زینت ہے. یہ نہیں کہا ان کی زینت ہے. انسانوں تمہاری زینت ہے نہیں, توجہ فرمانے. زینتا لہا, ہا کی ضمیر کس کی طرف ہے؟ دو کے علاوہ تیسرا نہیں ہو سکتا, یا دنیا کی طرف یا خود زمین کی طرف. انسانوں کی طرف نہیں ہے یہ ضمیر. جو کچھ بھی اس روح زمین پر زیب و زینت و آرائش ہے سب
اسی زمین کی آرائش ہے، اے انسان تیری نہیں ہے، انسان کی زینت کچھ اور ہے، انسان کی زیب و زینت، انسان بحیثیت انسان اس کی زیب و زینت کچھ اور ہے، انسان کا حسن کیا ہے؟ گلاب کی طرح رنگ رکھنا یا سبز زار کی طرح، مرغزار کی طرح سبز رنگ رکھنا؟ سبز رنگ، سبزے کا رنگ بہت حسین ہوتا ہے، مخمل کی طرح سبزہ، ہرے ہرے رنگ کا سبزہ، دھانی دھانی سبزہ کتنا حسین ہوتا ہے، مگر وہ رنگ سبزے ہی کو زیب دیتا ہے، انسان کو نہیں۔ گلاب کا پھول ہے، گلاب کی مختلف قسمیں ہیں، ہر قسم کا اپنا حسن ہے، مگر وہ حسن اسی پھول کے لیے زیبا ہے، انسان کے لیے نہیں۔ اور یہ گلاب پہ کیا منحصر ہے، کتنے قسم کے پھول ہیں دنیا میں، ہر پھول کی خوشبو، ہر پھول کا رنگ اسی پھول کے لیے زیب دیتا ہے، وہ خوشبو اور وہ رنگ انسان کے لیے زیب نہیں دیتا، انسان کا رنگ ہی کچھ اور ہے اور اس کی خوشبو ہی کچھ اور ہے۔ دنیا کے پھولوں کی خوشبو، دنیا کے پھولوں کی خوشبو تند اور تیز ہوا کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے، مگر انسانیت کے کمال پر فائز رہنے والے ایسے ہیں جن کی تاریخ گواہی دیتی ہے، شمائل کی کتابیں بتاتی ہیں، سیرت کی کتابیں بتاتی ہیں، مصطفیٰ جب کسی راستے سے گزر بھی جاتے تھے تو ایک دو دن نہیں، نہ جانے کتنے دنوں تک خوشبو مبارک فضا میں بسی رہتی تھی۔ یہ انسان کی خوشبو، یہ ہے انسان کی خوشبو۔ تو جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ سایہ دار درخت جن میں پھول نہیں ہوتا یا پھل نہیں آتے لیکن سایہ ہوتا ہے، یہ سایہ کہاں تک ہوتا ہے؟ بس جہاں تک، جہاں تک اس پیڑ کا احاطہ ہے، جہاں تک پیڑ کا گھیرا ہے، جہاں تک اس کا تنا ہے، بس وہیں تک تو۔ مگر انسان اگر صاحب کرم ہے تو اس کا سایہ کتنی دور تک رہے گا، اگر انسان صاحب فضل و کرم ہے تو اس کا سایہ کتنی دور تک رہتا ہے۔ توجہ فرما رہے ہیں آپ، ان مثالوں سے آپ یہ سمجھ لیجئے کہ جو کچھ بھی روح زمین پر ہے، اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا، جو کچھ بھی زمین پر ہے یہ سب زینت زمین ہے، زینت انسان نہیں، زینت روح بشری نہیں، زینت جبین آدم نہیں، اور پھر یہ بھی جو زینت ہے، وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ، اور ہم اس کو پھر بنا دیں گے، کیا بنا دیں گے؟ ما علیہا سعیدن چرزا، ہم ایسی خاک بنا دیں گے جس میں پھر کسی نشو و نما کی صلاحیت بھی نہیں ہوگی، بنجر زمین میں تبدیل کر دیں گے۔ خود بنانے والا کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس زمین کو بنایا ہے اور اس کو سجایا ہے، اسے آب و رنگ بخشا ہے، اسے معطر فضا میں بسایا ہے، مگر ہم اسے بنجر خاک میں بدل دیں گے، بنجر زمین میں بدل دیں گے۔ اور اس کے بعد فوراً کہا، ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، یہ وہ آیت جو سر مبارک حسین نے توجہ کے ساتھ بار بار پڑھی ہے۔ تو یہ سب سمجھنے کے بعد تم کیا سمجھتے ہو کہ اصحاب کہف و رقیم ہماری عجیب ترین نشانیاں تھے؟ توجہ فرما رہے ہیں آپ، تسلسل کیا ہے؟ معنوی تسلسل کیا ہے؟ معنوی تسلسل کیا ہے؟ معنوی تسلسل یہ ہے کہ اگر تمہیں یقین ہے اللہ کے وجود پر، اگر تمہیں وحی الہی پر یقین ہے، اگر تم نے دین اور مذہب اور مسلک کو تسلیم کیا ہے، مسلک الہی، مذہب الہی، میں کسی اور مسلک و مذہب کی بات نہیں کر رہا ہوں، ان الفاظ کو مترادفات کے طور پہ استعمال کر رہا ہوں، اگر تم نے حقیقت کبریٰ کو تسلیم کیا ہے، اگر تم نے وحی الہی کو تسلیم کیا ہے، اگر تم ایمان لائے ہو اور تم پروردگار عالم کے اس اعلان کو سمجھ چکے ہو کہ یہ دنیا ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، تو پھر اپنے دین کی خاطر کسی دربار کو چھوڑ کر کہیں جا کے پناہ لے لینا کوئی بہت بڑا کام تھوڑی ہے۔ توجہ ہے،
کہف کی کہانی کیا ہے، اصحاب کہف کا واقعہ کیا ہے؟ ایمان لائے تھے، پوری زندگی تقیہ میں بسر کی. جن لوگوں کو لفظ تقیہ اچھا نہیں لگتا، ہم کیا کہیں، ان کے ذوق کی بات ہے، اپنے اپنے ذوق کی بات ہے. میں بار بار ممبروں سے کہہ چکا ہوں، اپنے جملے دہراتے ہوئے بہت اچھا نہیں لگتا ہے، لیکن پھر عرض کر رہا ہوں، یہ لفظ تقیہ یا تقیہ، تقیہ یا تقیہ، یہ جو لفظ ہے یہ اسی روٹ ورڈ سے ہے جس سے تقویٰ ہے. میرے بچوں کو، جوانوں کو یہ جملے شاید یاد بھی ہو گئے ہوں، ایک ہی روٹ ورڈ ہے، ایک ہی روٹ ورڈ ہے، ایک ہی مادہ ہے. تقویٰ اور تقیہ دونوں کے معنی بھی باہم جوڑے ہوئے ہیں. چونکہ یہ گفتگو دور تک اور دیر تک سنی جاتی رہے گی اور سنی جا رہی ہے، اس لیے یہ جملہ عرض کر رہا ہوں، سینکڑوں صفحے کا مطلب اس میں سمویا ہوا ہے. بھائی تقویٰ کہتے ہیں ایمان کے بچانے کو، تقیہ کہتے ہیں صاحب ایمان کو بچانے کو. مگر دہشت گردوں کی سمجھ میں بچانے کی بات کیسے آ سکتی ہے؟ جن کی ثقافت کی بنیاد، وہ لوگ جن کے مذہب کی بنیاد جھوٹ پر ہو اور جن کی ثقافت دہشت گردی ہو، وہ نہ کوئی سچ بات تسلیم کر سکتے ہیں، نہ جان کی امان کی بات سوچ سکتے ہیں، سوچ ہی نہیں سکتے. جن کی بنیاد جھوٹ پر ہو اور جن کی ثقافت تاریخ میں، طول تاریخ میں دہشت گردی ہو، دہشت گردی طول تاریخ میں، جن کی ثقافت، جن کا کلچر، جن کی سیاست دہشت گردی پر ہو، ان کی سمجھ میں تقیہ کیسے آ سکتا ہے؟ کوئی صاحب ایمان بچ جائے، یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ تو قتل کرنے کے در پہ ہیں، یہ بچا کیسے جا رہا ہے؟ اصحاب کہف، مومن آل فرعون، نہ جانے کتنی قرآنی مثالیں ہیں تقیہ کی. جناب ابراہیم، اور جو تقیہ کے معنی اور تقیہ کے مفہوم و محتوا کو نہیں سمجھتے، وہ پھر کیا کہتے ہیں؟ ابراہیم جیسے نبی پر بھی جھوٹ کا الزام لگاتے ہیں. اپنا اپنا ذوق ہے، اپنا اپنا ذوق ہے. رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین. صلوات پڑھ دیجئے محمد علیہ وسلم. نبی خدا، ابو الانبیاء، اب یہ وقت نہیں ہے کہ میں ان تمام ایک ایک بات کو چھیڑوں، مگر ظاہر ہے کبھی کبھی کوئی بات تلخ و تند لہجے میں بھی کہی جاتی ہے. جب سال بھر تک پڑھاتے پڑھاتے ٹیچر تھک جائے، امتحان کا زمانہ قریب آ جائے، تو شاگردوں کے لیے اس کا لہجہ تلخ ہو ہی جاتا ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. تو عزیزان گرامی، یاد رکھیں، قرآن ہے یہ، قرآن کے تسلسل کو دیکھیں. توحید کا ذکر ہوا، حمد الہی ہوئی، وحی کے نازل ہونے کی بات ہوئی، نبی کے فرائض کا تذکرہ ہوا کہ انہیں مشرکوں کو ڈرانا ہے، مومنوں کو بشارت دینی ہے، اور اس کے بعد نبی کے جذبہ تبلیغ کا اعلان ہوا کہ دیکھو یہ نبی کوئی اور نہیں ہے، یہ نبی وہ ہے کہ ہم پہچانتے ہیں. پروردگار جانتا ہے کہ اس کے دل میں کیسی سوزے، کیسی سوزے رب، سوزے مربی ہے، مربی کا سوز ہے اس کے دل میں. یہ کیا چاہتا ہے، کس طرح توحید کا درس دینا چاہتا ہے، کس طرح اسلام کا درس دینا چاہتا ہے، کس حد تک تبلیغ کرنا چاہتا ہے، اپنی جان فشانی سے بھی باز آنے والا نہیں ہے. جان دینا پڑے تو یہ جان بھی دینے کے لیے آمادہ ہے. اس کے بعد اس کائنات، اس ظاہری دنیا کی حقیقت سمجھا دی کہ دیکھو یہ دنیا ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، اور جب ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے تو تم اس دنیا کی خاطر خدا کو نہ چھوڑ دینا. یہ دنیا ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے تو پھر اس دنیا کی خاطر، اس مادی دنیا کی خاطر، تم اپنے اقدار کو نہ چھوڑ دینا.
تم اپنے ویلیوز کو نہ چھوڑ دینا, تم اپنی انسانی شرافت محفوظ رکھنا, تم اپنی انسانی کرامت کو محفوظ رکھنا, تم ایمان کے تقاضوں پر نظر رکھنا, دنیا کے تقاضوں پہ نظر نہ رکھنا. یہ دنیا ختم ہو جانے والی ہے, اور جب یہ باتیں واضح ہو جائیں تو ایک اہل ایمان کے لیے اصحاب کہف کی مثال میں یہ بتایا گیا کہ دیکھو اگر یہ حقیقتیں سمجھ میں آ جائیں تو پھر دنیا کو چھوڑنا کون سی ایسی بڑی بات ہے. ٹھیک ہے, وہ بادشاہ وقت کے دربار میں بڑے بڑے عہدوں پر تھے, بڑے بڑے مناصب پر تھے, بڑی بڑی ذمہ داریاں انہیں نصیب تھی, بظاہر عیش و عشرت کی زندگی کے تمام وسائل موجود تھے, مگر اس کے باوجود چونکہ دل میں عشق الہی تھا. بس یاد رکھو عشق کا لفظ آ گیا تو دو الفاظ اور اضافہ کرنا چاہ رہا ہوں. شروع سے میں نے کہا بلیف یا فیتھ, اس کے بعد دوسری کیا اصطلاح ہے, گاڈلینس اور گاڈلیسنس. تیسری آگے بڑی بات تو میں نے کیا عرض کیا, ویل اینڈ ویلیوز. آج ایک دو لفظیں اور عرض کر رہا ہوں, یہ یہاں آپ لوگوں کے لیے ہے تاکہ یہ لفظیں بچوں کے یہاں جو انگریزی میں سوچنے کے عادی ہو گئے ان کے لیے, ورنہ ظاہر ہے میں اپنی زبان میں جو کچھ عرض کر رہا ہوں بہت سے مطالب ہیں, آپ حضرات محفوظ رکھیں گے یا ہمارے سامنے جو ایسے شفیق باپ موجود ہیں کہ فرش ازا پہ میں دیکھتا رہتا ہوں, ان کا جوان بیٹا لائق بیٹا جو مجلس میں ان کے ساتھ آتا ہے اور وہ اردو نہیں سمجھ پاتا, یہ میری اردو کا ترجمہ اس کو کرتے رہتے ہیں, سمجھاتے رہتے ہیں مولانا کیا کہہ رہے ہیں, اس لفظ کے یہ معنی ہے, اس لفظ کے یہ معنی ہے. ظاہر ہے یہاں جو کچھ سمجھا پاتے ہوں گے سمجھا پاتے ہوں گے, گھر جا کے اور یہ ڈسکشن آگے بڑھتا ہوگا. پروردگار ایسے افراد کی عمر کو اور دراز فرمائے اور آپ سب کو یہ توفیق عطا فرمائے. بہرحال آج دو باتیں, دو لفظ اور کیا چاہیے اس سفر میں, ایک ہے گریٹیچیوڈ اور ایک ہے لو. گریٹیچیوڈ اینڈ لو, یہ بھی یاد رکھو, جب تک قدردانی اور شکر گزاری نہیں آئے گی اس وقت تک تم اللہ کی نعمتوں کی قدردانی نہیں کر سکو گے. جب اللہ کی نعمتوں کی قدردانی نہیں کر سکو گے تو مستقبل نہیں بنا سکتے. قدردانی ممکن نہیں ہے جب تک کہ محبت نہ ہو, اور محبت مستحکم نہیں ہوگی, ظاہر نہیں ہوگی جب تک قدردانی نہ ہو. محبت اور کون سی محبت, محبت الہیہ, محبت الہیہ. قرآن مجید نے بار بار محبت کی بات کہی ہے, اور کائنات میں رحمت عالم کے ذریعے سے جو پیغام آیا ہے محبت کا پیغام آیا ہے. عزیزو پھر مجھے یہ جملہ دہرا لینے دو کہ بندوں کے اور خدا کے درمیان دنیا ہم سے پوچھتی ہے کہ اسلام نے حریت کے سلسلے میں کیا کیا ہے, آزادی بشر کے سلسلے میں کیا کیا ہے. میں عرض کروں قرآن گواہ ہے, پورے تعلیمات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سامنے موجود ہے, پورا نظام گواہ ہے کہ پروردگار نے اپنے اور اپنے مخلوقات کے درمیان بھی اصطلاحاً عبدیت محفوظ ہے اپنی جگہ, وہ لفظ عبد ہے اپنی جگہ, ایک خاص ارفع معانی کے ساتھ, بلند معانی کے ساتھ. مگر یہ جملہ بھی میں نے قرآن مجید کی آیت کی روشنی میں عرض کیا تھا, پروردگار عالم نے اپنے اور اپنے مخلوقات کے درمیان رشتہ غلامی کا نہیں محبت کا رشتہ قائم کیا ہے. مگر قرآن مجید میں نہیں ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. رسول کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو, محبت نہیں کرتے ہو تو محمد کی پیروی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بغیر محبت کے جو اطاعت ہوتی ہے اسی کا نام غلامی ہے, اور جو محبت کے ساتھ بندگی ہوتی ہے اسی کا نام شاہی ہے. اس سے بڑی کامیابی نہیں ہو سکتی محبت کا رشتہ. قدردانی محبت, قرآن مجید میں مقرر یہ بات کہی گئی, وما قدر اللہ حق قدرہ, گویا یہ صدائے حسرت مشیت ہے. وما قدر اللہ حق قدرے, ہائے بندے, ہائے انسان, ہائے کلمہ گو, انہوں نے اپنے رب کی قدردانی کا حق ادا نہیں کیا, اپنے رب کی قدردانی کا حق ادا نہیں کیا. تو آپ کو قدردانی کا حق ادا کرنا ہے اگر مستقبل محفوظ کرنا ہے,
تو قدردانی کا حق ادا کرنا ہوگا محبت کے ساتھ. جب تک قدردانی نہیں کریں گے محبت معتبر نہیں ہوگی, اور جب تک محبت دل میں نہیں ہوگی قدردانی ہو نہیں پائے گی. جو کچھ اللہ نے دیا ہے اس کی قدردانی کریں اور اللہ کے شکر گزار رہیں, اور محبت کریں تو اللہ سے کریں. کتنے مقامات میری نگاہوں کے سامنے ہیں, جی چاہتا ہے بیان کروں مگر دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے. اجازت دیجئے کم سے کم ایک بات عرض کر سکوں. کل میری زبان پر اصحاب کہف کے ہی حوالے سے علم فتوت کا ذکر آ گیا تھا. میں نے صرف نام لیا, عنوان, کیپشن, ٹائٹل, صرف علم فتوت. اب جو لوگ نظر نہیں رکھتے ہیں, مطالعہ نہیں رکھتے ہیں, خصوصاً ہمارے یہ بچے نوجوان جنہوں نے اپنی پوری پوری جوانیاں دنیاوی علوم اور فنون کو سیکھنے میں بسر کی ہیں, ان علوم و فنون کو سیکھنے کا موقع نہیں ملا, انہیں نہیں معلوم علم فتوت کیا ہے. فتوت کا لفظ یہ کہاں سے نحت کیا گیا, کہاں سے نکالا گیا, کہاں سے کوائن کیا گیا؟ لفظ فتح سے. یہ تو میں نے کل عرض کیا تھا, لفظ فتح سے. قرآن مجید میں فتح کا لفظ جناب ابراہیم علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام کے لیے آیا ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غالباً ایک سے زیادہ مقامات پر فرمایا ہے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھ کر. کہیں فرمایا ہے انا الفتح وابن الفتح واخ الفتح, اور کہیں علی علیہ السلام کو دیکھ کر کہا انت الفتح وابن الفتح واخ الفتح. تم فتح ہو, تم فتح کے فرزند ہو, اور تم فتح کے بھائی ہو. اب یہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کا انداز ہوتا ہے. بہت سی باتیں جاننے کے باوجود مکالمہ کرتے ہیں, گفتگو کرتے ہیں تاکہ سننے والوں تک پیغام پہنچ جائے. ٹھہر کر سننا عزیزو, اس میں اس گفتگو میں فضائل کے پہلو ہیں لیکن معنوی فضائل ہیں. اور ضبط کرنا, کبھی کبھی فضائل سن کر بھی آنکھوں سے آنسو ابل پڑتے ہیں. ضبط کرنا کیا گھرانا ہے, کیا توحید آشنا گھرانا ہے, کیا توحید کا مبلغ گھرانا ہے. یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے پوری کائنات میں حسین کا ماتم, یہ کس لیے ہو رہا ہے, کس لیے ہو رہا ہے, کس حسین کا ماتم ہو رہا ہے, کس حسین کا تذکرہ ہو رہا ہے, کس حسین کے تذکرے کو سننے کے لیے یہ جمع ہوئے ہیں جھوک در جھوک. اس حسین کا ذکر سننے کے لیے نا جس نے کلمہ لا الہ الا اللہ کی خاطر جان دی ہے. اچھا, یعنی محبت الہیہ, یہ جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں کس محبت کے تقاضے پورے کر رہے ہیں؟ اللہ کی محبت کی بات ہے, اللہ کی محبت کی بات ہے, اللہ کی نعمتوں کی قدردانی کی بات ہے. جب یہ زمین سے اگنے والی چیزوں کی قدردانی لازم سمجھتے ہیں آپ, تو جو نعمتیں آسمان سے نازل ہوئی ان کی قدردانی کیا لازم نہیں آئے؟ توجہ ہے, ذرا بیداری کے ساتھ یہ مطالب سن لیں اور محفوظ رکھیں. زمینی چیزوں کی قدردانی خوب کرتے ہیں آپ, اور جو آسمان سے چیزیں آئی ہیں آپ کے لیے, خود ہی انوار معصومین, ان کی عزت, ان کی تعظیم, ان کی تکریم کس لیے ہے؟ یہ نعمتیں ہیں اللہ کی جو ہمیں میسر ہیں. ہم ان کی قدر دانی نہ کریں گے تو حضور حق گنہگار ہوں گے. مصطفیٰ کا احترام نہ کرو گے تو اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ میں بہت چھوٹی سی, بہت ہی نامناسب لگ رہی ہے خود مجھے, لیکن چھوٹی سی مثال دے دوں, بہت چھوٹی سی مثال.
میرے کسی عزیز جوان نے ایک ملک کی ایمبیسی میں ویزا اپلائی کیا اور وہ ویزے میں ظاہر ہے ویزے کی درخواست کسے دی جاتی ہے؟ ایمبیسیڈر کو نا ڈائریکٹ نہیں, اچھا ہائی کمشنر کو دی جاتی ہے. کسے دی جاتی ہے؟ کوئی معمولی سا کلرک ہوتا ہے شاید, خود کاؤنسلر بھی نہیں ہوتا ہے, کاؤنسلر کے نیچے بھی کلرک ہوتا ہے نا. توجہ فرما گیا, کسی ملک میں جانا ہے آپ کو ویزا چاہیے, کسی ملک میں جانا ہے تو ویزا چاہیے. اور یہ اب عام فہم مثال ہو گئی بہت زیادہ, ویزا چاہیے اور ویزے کے لیے درخواست دینی ہے کہاں؟ اگر مجھے امریکہ جانا ہے تو بہت سے امریکنز یہاں ٹہلتے ہوں گے ٹریفلگر اسکوائر پر ادھر ادھر, کہیں بھی جا کے کسی سے پوچھا بھائی تم امریکہ لو, ذرا امریکہ کا ویزا دے دو, ہو جائے گی بات؟ یہ بھی نہیں ہوگی. آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں, وہ امریکن ہے تو ویزا کیوں نہیں دے سکتا؟ وہ امریکن گورنمنٹ کی طرف سے آتھرائز نہیں ہے. امریکن ہے مگر آتھورٹی نہیں رکھتا. بس ایک عام امریکن میں اور امبیسی والوں میں یہی تو فرق ہوتا ہے کہ ان میں ان کے پاس آتھورٹی ہوتی ہے, تو جس کے پاس آتھورٹی ہوتی ہے اس کے پاس جانا پڑتا ہے, اسی کا نام توسل ہے. دھیرے دھیرے میرے ساتھ چلتے جائیے, آگے بڑھتے رہیے. اچھا تو وہ جوان گیا اور ایمبیسی میں وہ جو کلرک بیٹھے ہوئے تھے ان کلرکس نے اس جوان کے ساتھ ذرا سا ترشروئی سے گفتگو کی. تو یہ بھی لندن کا جوان تھا نا, آزاد ملک میں پیدا ہوا تھا, تو اس نے ترشروئی کا جواب ترشروئی سے دیا. کوئی خدا نہ خواستہ تصادم نہیں ہوا, یعنی جھگڑا ایسا نہیں ہوا, مار پیٹ نہیں ہوئی, کچھ نہیں. انہوں نے سخت لہجہ استعمال کیا, انہوں نے بھی سخت لہجہ استعمال کیا. انہوں نے ان کے اوپر لکھ دیا کہ اس نے ہمارے اسٹاف کے ساتھ اچھی زبان استعمال نہیں کی ہے, اس لیے انہیں کبھی ویزا نہیں ملے گا. بھائی کس کی انسلٹ کر دی؟ اس ملک کے پریسیڈنٹ کی؟ نہیں. ہائی کمشنر کی؟ نہیں. ایمبیسیڈر کی؟ نہیں. فرسٹ سیکرٹری کی؟ نہیں. اس ملک کے ایک معمولی کلرک کی, چونکہ وہ ریپریزنٹیٹو ہے وہاں پر, اس سے ترش لہجہ استعمال کیا, کہا اب آپ کو ویزا نہیں مل سکتا. غیرت نہیں آتی آخرت میں جا کر جنت کے طلبگاروں کو جو حسین کی توہین کرتے ہیں. کہتے کہتے محمد مردہ ہے, محمد مردہ ہے, محمد سے توسل حرام ہے, محمد کی توہین کر رہے ہیں, علی کی توہین کر رہے ہیں, زہرا کی توہین کر رہے ہیں, اہل بیت کی توہین کر رہے ہیں, اولیاء اللہ کی توہین کر رہے ہیں, اولیاء اللہ کی قبریں اجاڑ رہے ہیں, اولیاء اللہ کی جتنی توہین ممکن ہے کر رہے ہیں, اور پھر ان کو یہ حوث ہے کہ جنت ملے گی, حوریں ملیں گی, قصور ملیں گے, چشم بد دور. کیا فہم و فراست ہے, نہ دنیا کو سمجھا ہے انہوں نے نہ آخرت کو. یہ وہ دل کے اندھے ہیں جنہوں نے نہ دنیا کو سمجھا ہے نہ آخرت کو, نہ انہوں نے اسلام کو سمجھا ہے نہ ایمان کو, کچھ نہیں جانتے. ارے کسی چھپر میں بیٹھ کر یا چوراہے پہ بیٹھ کر جو اسلام گڑھا جائے وہ اسلام کچھ اور ہوتا ہے, وہ
وہ اسلام جو مسجد نبوی سے حاصل ہو، وہ اسلام جو گھر سے حاصل ہو، وہ اسلام جو صاحب خانہ یا اہل خانہ سے حاصل ہو، وہ کچھ اور ہوتا ہے. اور چوپال کا اسلام اس کا یہی انجام ہوگا، اس کا یہی انجام ہوگا. بہرحال یاد رکھیں کہ اصحاب کہف کے حوالے سے جو بات آپ تک پہنچانا چاہ رہا ہوں، تو یاد رکھیں کہ دنیا کی حقیقت کو سمجھ لینے کے بعد دنیا کا ترک کر دینا کوئی بڑا کمال نہیں ہے. اصحاب کہف نے حقیقت کو سمجھ لیا تھا، دنیا ترک کی اور اس کے بعد گئے اور پناہ لے لی. اصحاب کہف نے دنیا کو ٹھوکر ماری، اصحاب کہف نے اقتدار چھوڑا، اصحاب کہف نے بہت بڑا کارنامہ کیا، مگر کیا کیا؟ اپنی جانوں کو لے کر پناہ کی تلاش میں رہے. پروردگار ہمیں پناہ دے دے، پروردگار ہمیں پناہ دے دے. اللہ نے پناہ دے دی، اور دوسرے وہ گروہ ہیں کہ جنہوں نے دنیا کو ٹھوکر ماری اور پھر اللہ سے پناہ نہیں مانگی. کہا پروردگار تیرا دین پناہ چاہ رہا ہے، تیرا دین مٹ جائے گا اگر ہم خاموش رہ گئے. پروردگار ہم اپنی جانیں دینا چاہتے ہیں، تو ہماری قربانیاں قبول کر لے تاکہ تیرا دین محفوظ ہو جائے. بتاؤ انہیں حق تھا یا نہیں یہ کہنے کا، جب سر مبارک لے کر کوئی گزر رہا تھا، جب کوئی گزر رہا تھا اور نیچے ایک صحابی تلاوت کر رہا تھا، دوسری روایت صحابی تلاوت کر رہا، جب صحابی اس آیت پہ پہنچا کہ ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، کیا تم نے یہ سمجھا ہے کہ اصحاب کہف والرقیم اللہ کی عجیب نشانیاں ہیں؟ سر مبارک نے کہا ان قتلی وحملی اعجب من اصحاب الکہف والرقیم، میرا قتل کیا جانا، میرے سر کا نوک نیزہ پر بلند کیا جانا اصحاب کہف سے زیادہ بڑی نشانیاں ہیں. واضح ہوئی بات؟ بس اب اس سے آگے پڑھنے کے لیے بہت سی باتیں تھیں مگر نہیں پڑھ پاؤں گا، شب عاشور ہے. بہت سے ابواب فضائل کی رہ گئے، جہاں لے کر جانا چاہ رہا تھا رہ گئے. بہت سے سوالات کے جوابات دینے تھے، سن لیجئے، شاید ممکن ہے کہ مصائب کے درمیان بھی مختصراً جواب دیتا چلا جاؤں. مجھ سے پوچھا گیا بار بار ایک حدیث کے بارے میں، بار بار اسی اشرے میں روزانہ یہاں یاد دہانی کرائی گئی. ایک حدیث بہت زور و شور سے بیان کی جاتی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے یہ 10 صحابی وہ ہیں جن کی جنت کی ضمانت ہے. اب یہ حدیث صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے، ظاہر ہے ایک گروہ ہے بہت بڑا محققین کا جو اسے صحیح نہیں مانتا ہے. متنن و سندن، متن میں بھی جھول ہے، ٹیکسٹ میں بھی اور سند میں بھی، اور جو بات کہی گئی ہے منطقی نہیں ہے کسی بھی منطق سے. خود جو حضرات اسے بار بار دہراتے ہیں ان سے پوچھئے کہ ان 10 کے علاوہ باقی صحابہ کے لیے کیا خیال ہے. بھی آپ خود فرماتے ہیں کہ صحابہ سب کے سب عدول، کلہم عدول. جب سب کے سب صحابی ہیں اور عادل ہیں تو سب کے سب جنت میں جائیں گے، تو پھر ان 10 کی فہرست الگ سے بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ اور ہمارے یہاں لیکن یاد رکھیے، بحث اگر کروں، اب ظاہر ہے کہ یہ بالکل ہی درمیان میں آ گئی، چونکہ بار بار کہا گیا اس لیے میں عرض کر رہا ہوں، سند کے اعتبار سے اور متن کے اعتبار سے، قرآنی منطق کے اعتبار سے، انسانی منطق کے اعتبار سے، یہ 10 آدمیوں کی فہرست بنا کر پیش کرنا کسی بھی اعتبار سے درست نہیں ہے. اس طرح کی حدیثیں وہ ہیں جو بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم،
اموی اسلام، اموی اسلام کے لٹریچر کی یہ شاہکار حدیثیں ہیں. اموی اسلام وہ ایک خاص سیاست تھی، خاص مقصد تھا، ورنہ اس فہرست کو اٹھا کر دیکھیں اس میں سلمان فارسی کا نام نہیں ہے، اس فہرست کو اٹھا کر دیکھیں اس میں ابو ذر غفاری کا نام نہیں ہے، اس فہرست کو اٹھا کر دیکھیں اس میں عمار یاسر کا نام نہیں ہے، اس فہرست کو اٹھا کر دیکھیں اس میں مقداد کا نام نہیں ہے، اس فہرست کو اٹھا کر دیکھیں اس میں حذیفہ یمانی کا نام نہیں ہے، اس فہرست کو اٹھا کر دیکھیں کتنے بڑے بڑے جان نثاران مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام نہیں ہے. تو بہرحال یہ روایت مختصراً یہی جواب دے سکتا ہوں اس وقت، کسی بھی اعتبار سے عقل و منطق، منطق قرآن، منطق انسانی اسے قبول نہیں کرتی. بہت سے حضور کے نہ جانے کتنے غلام ہیں جن کی جنت محفوظ ہے، ہر اس شخص کی جنت محفوظ ہے جو وفادار مصطفیٰ ہے. وہی بات علامہ اقبال کے الفاظ مستعار لے لوں اپنی بات کہنے کے لیے کہ وفا تو نے محمد سے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، مگر مصطفیٰ سے محبت شرط ہے. جو لوگ حیات پیغمبر میں بھی پیغمبر کی نافرمانی کرتے رہے، پیغمبر کے بعد بھی پیغمبر کی نافرمانی کرتے رہے، جو لوگ پیغمبر کی زندگی کے در پہ ہوں انہیں شہید کرنا چاہیں، ان کے لیے جنت کی ضمانت ہو سکتی ہے. اچھا کسی کے لیے ہو یا نہ ہو، ایک واقعہ ہے تاریخ میں، ایک واقعہ ہے، مٹا نہیں سکتا کوئی مدلس، کوئی تدلیس کرنے والا، کوئی تحریف کرنے والا، کوئی تصحیف کرنے والا، کوئی تحریف کرنے والا مٹا نہیں سکتا، بدل نہیں سکتا ان تاریخ کے اور حدیث کے ثابت بیانات کو. حضور کسی مہم کے بعد مدینہ تشریف لا رہے ہیں، بیچ میں گھاٹی ہے، گھاٹیوں سے گزرتے ہوئے حضور کے ناقے کو بھڑکایا گیا منصوبے کے ساتھ، پلاننگ کے ساتھ، تاکہ ناقا بھڑک جائے. تو گھاٹی ہے، گہری گھاٹی، پیغمبر ناقے سے گریں گے اور شہید تو ہم کہتے ہیں نا، ان کے لیے کیا ختم ہو جائیں گے. پیغمبر نے سب کو پہچان لیا، حذیفہ سے سب کے نام بتائے، کوئی صحابی نہیں آیا پوچھنے کے لیے اے حذیفہ اس فہرست میں میرا نام تو نہیں آئے، مگر بعض حضرات تھے جو بار بار، ایک بار نہیں کئی بار انہوں نے حذیفہ میرا نام تو نہیں ہے. ارے سرکار اگر آپ کا دامن پاک ہے تو کوئی آپ کا دشمن بھی آ کر لگائی بجھائی کرے بیچ میں، کہے کہ بھئی تمہارا نام بھی ہے، تو آپ وہیں کہیں گے ممکن کیسے ہے کہ ہمارا نام اس میں آ جائے. افواہ کو رد کرنے کے بجائے خود جا کے کہہ رہے، پوچھ رہے کہیں میرا نام تو نہیں آئے، یہ اعلان ہے کہ آپ سازش میں شریک تھے. ان کو جنت کی بشارت ہے؟ دست ادب جوڑ کے پوچھ رہا ہوں، جو بھی قتل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوشش کرے، یا اس کوشش میں شریک ہو، یا حضور کی شہادت کی آرزو کرے، مستحب جنت ہے؟ کوئی مسلمان ماننے کے لیے تیار ہے؟ اسی لیے میں بہت سے مسلمانوں سے کہتا ہوں، آج تم بحیثیت کلمہ گو ان بعض افراد سے بہت برتر ہو میری نگاہ میں، تمہارا عشق معتبر ہے. آخری زمانے میں پیدا ہونے والے عاشقان مصطفیٰ کے لیے خود مصطفیٰ نے سلام کہا ہے. مسلمانوں سنو، پیغمبر نے منبر پر آنے کے بعد ایک موقع پہ کہا ہے کہ میرا سلام میرے بھائیوں پر ہو. وہ سامنے جو بیٹھے تھے کھڑے ہو گئے، کیا ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ کہا تم ہمارے صحابی ہو، بھائی تو وہ ہیں جو قیامت کے قریب پیدا ہوں گے، جنہوں نے ہمیں دیکھا نہیں ہوگا مگر ہم سے عشق کرتے ہوں گے. خوشنود محمد مصطفیٰ
کہ تم نے ہمیں دیکھا, ہمارے معجزے دیکھے, ہماری سیرت دیکھی, ہمارا اخلاق دیکھا, براہ راست ہمارے گھر کی خیرات کھائی. تم غلام تھے, ہم نے خدیجہ کی دولت سے تمہیں آزاد کرایا. تم بھوکو مر رہے تھے, ہم نے دسترخوان بچھا کر تمہیں سیر و سیراب کیا. اگر تم ہمارا کلمہ پڑھتے ہو تو کون سی بات ہے, وہ آخری زمانے میں پیدا ہونے والے ہزاروں برس کے بعد جنہوں نے ہمیں دیکھا نہیں ہوگا, براہ راست ہمارے معجزے نہیں دیکھے ہوں گے, انہوں نے صرف ہمارا تذکرہ سنا ہوگا, مگر ہمارے اوپر پورا یقین رکھتے ہوں گے, عشق رکھتے ہوں گے, ہمارے نام پر مر مٹنے کے لیے تیار ہوں گے, وہ ہمارے بھائی ہیں, ہمارا ان پر سلام. آپ پر سلام ہے مصطفیٰ کا. ایسے بنیے کہ آپ سلام مصطفیٰ کے مستحق قرار پائیں. ہاں اور سوالات ہیں, ایک سوال عزیز نے کیا وہ بھی جواب دیتا چلوں. دیکھیے قرآن مجید کی تو کسی آیت کا انکار ممکن نہیں ہے, مگر خدا کی قسم, خدا کی قسم, خدا کی قسم, قرآن کی قسم, اور حامل قرآن, خطیب قرآن, مبلغ قرآن, معلم قرآن, مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قسم, قرآن کے بعد اگر ہم یہ پوچھیں امت سے, سچے محدثوں سے, سچے محدثوں سے, ذمہ دار محدثوں سے, کہ اس قرآن کے بعد وہ جملہ بتاؤ جس پہ 100% یقین ہو کہ یہ مصطفیٰ کی زبان سے نکلا ہے, وہ جملہ بتاؤ. تمہیں قسم ہے خدا کی, تمہیں قسم ہے تمہارے دین ایمان کی, تمہیں قسم ہے قرآن کی, وہ جملہ بتاؤ کہ جو مصطفیٰ کے دہن سے نکلا اور اس کے گواہ ایک دو نہ ہوں, بہت ہوں. تمہاری علم روایت و درایت کے میزان کی میزان پر پورے اترتے ہوں, تواتر جسے متواتر کہہ سکیں, تو خدا کی قسم ایک جملے کے علاوہ دوسرا جملہ نہیں آئے گا. وہ جملہ کیا ہے؟ جذباتی نہیں ہوں میں, لہجہ سخت ہو جاتا ہے, میرا ہوش سلامت رہتا ہے. ہم ان معصومین کے ماننے والے ہیں, ہمارا جسم ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے تب بھی حواس باختہ نہیں ہوتے ہم. ہم حواس باختہ نہیں ہوتے, جسمانی کمزوری ہوتی ہے, جسمانی کمزوری الگ ہے, وہ بس ایک جملہ ہے, سب کو یاد ہے جو میدان غدیر میں کہا تھا. ہو گیا ہے تلخ لہجہ میرا, کیا کروں. کوئی سچا, کوئی ذمہ دار, کوئی با ایمان, کوئی صحیح النسب انکار نہیں کر سکتا, انکار نہیں کر سکتا, انکار نہیں کر سکتا کہ میدان غدیر خم میں ممبر پر, پالان شتر کے ممبر پر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی ابن ابی طالب کو قریب بلایا, ہاتھ پکڑا, اٹھایا, بلند کیا, اس کے بعد کہا من کنت مولا فہذا علی مولا, میں جس کا مولا ہوں یہ علی اس کا مولا ہے. اب طرح طرح سے اس پہ بحث ہوتی ہے, ہم لوگ بھی بحث کرتے رہے ہیں, کرتے رہتے ہیں, کرتے رہیں گے. ابھی ایک سوال ایک جوان نے کل مجھ سے کہا اور ابھی ممبر پر آتے آتے یاد دلایا, پروردگار ان کی توفیقات میں بھی اضافہ فرمائے. بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے ایک وقت میں دو آقا و سربراہ کیسے ہو سکتے ہیں, ایک وقت میں دو حاکم تو نہیں ہو سکتے, ایک وقت میں ایک ہی حاکم رہے گا. تو رسول اللہ اگر مولا ہیں تو اسی وقت علی کیسے مولا ہو سکتے ہیں, دو تو نہیں ہو سکتے نا آقا ایک وقت میں.
इसलिए मानना पड़ेगा कि इस जुमले में मौला के मानी दोस्त के हैं, क्योंकि दोस्त एक से ज्यादा हो सकते हैं, आका तो एक से ज्यादा नहीं हो सकते हैं? क्या खूबसूरत मंत्र है, क्या उम्दा मंत्र है। इस फहमो फिरासत पे कुर्बान हो जाएंगे। इस शख्स ने ये इतराज करने से पहले अल्लाह को मरहूम मान लिया क्या? अल्लाह सुभानहु व तआला का इंतकाल हो गया, नऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह मौला है कि नहीं? और जब अल्लाह मौला है तो अल्लाह के रहते हुए मुस्तफा मौला हो सकते हैं या नहीं? एक वक्त में दो मौला कैसे हो सकते हैं? अल्लाह भी मौला और मोहम्मद भी मौला। अगर अल्लाह भी मौला है और साथ साथ मुस्तफा भी मौला है, तो फिर मुस्तफा के होते हुए अली भी मौला साथ साथ हो सकते हैं? मुश्किल क्या है इसमें? मलते रहे गदीर में कुछ बदनसीब हाथ, मलते रहे गदीर में कुछ बदनसीब हाथ, मौला का हाथ देख के मौला के हाथ में नारे है। बात इतनी सी नहीं है, अब चूंकि वक्त नहीं रह गया इसलिए मैं इस पर गुफ्तगु नहीं कर सकता। बात इतनी सी नहीं है। देखिए आये विलायत है, आये विलायत में क्या कहा गया? इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह। बस आयत खत्म हो गई। इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीन आमनू। अल्लाह खुद फरमा रहा है मैं वली हूं और मेरा ये रसूल वली है। अच्छा देर तक बहस करने की चूंकि अब वक्त में सकत नहीं है, मैं मेरे तो जान भी चली जाए मिंबर पर गुफ्तगू करते हुए तो सआदत है मेरे लिए। अगर यही ठन जाए कि भाई ये बहस मुकम्मल करनी है तो मेरी सांसें टूट जाए और बहस नहीं खत्म करूंगा मैं अपनी तरफ से, मगर दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है। इसलिए बस एक बात अर्ज कर दूं, असल में मिजाज समझिए एतराज करने वालों का। अगर इसी आया विलायत में बस ये होता है इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह व रसूलुहु, तो वली के मानी पे कोई बहस ना होती। कोई बहस ना होती, अल्लाह वली है यानी हाकिम है और ये रसूल हाकिम है। बस चूंकि बस अल्लाह को किसने देखा और आखिरत किसने देखी, और रसूल तो चंद दिनों के बाद चले ही जाएंगे, उसके बाद हम आजाद हैं। और हमारे यहां अगर बस इतना होता कि तुम्हारा अल्लाह वली है और ये रसूल वली है तो कोई एतराज ना होता। विलायत का सिलसिला रसूल से आगे बढ़ा तो एतराज है। ये क्या हुआ? फिर वो हमारी जागीरदारी का क्या होगा, हमारी सियासत का, हमारी सियासत का क्या होगा, हमारी कयादत का क्या होगा, हमारी चौपाल का क्या होगा? बहुत बहुत सलीस लफ्ज आज इस्तेमाल करने लगा, बहुत आम फहम लफ्ज इस्तेमाल करने लगा। बाद लोगों के लिए ये भी आम फहम नहीं है तो क्या कहूं। एक सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद। लेकिन याद रखिए अगर इल्मी बहस और भी आगे करनी हो तो एक दो जुमले एक और जहन में रख लें। एक निजाम होता है, एक हायरार्की होती है, ऊपर एक साहिब मनसब होता है, वो किसी को अथॉरिटी देता है, वो उसके नीचे होता है, वो किसी को अथॉरिटी देता है, वो उसके नीचे होता है। ये सब बयक वक्त होते हैं। इनका अदब ये है कि अपने से बरतर के होते हुए खुद जबान नहीं खोलते। तवज्जो रखिएगा, तवज्जो रखिएगा। बिल्कुल ऐसे ही जैसे बहुत से मौके आए, बहुत से मौके आए। मैं याद रखे मेरा यकीन और ईमान यही है, और आप में से अक्सर का यकीन और ईमान यही होगा कि नबी नबी पैदा होता है, वो नबी जो ऐलान करे कि कुंतु नबीयन व आदम बैन अल माए व तीन, मैं नबी था उस वक्त भी जब आदम आबो गिल के दरमियान थे। अगर उनसे उस नबी से कोई आकर पूछे कोई मसला तो ये नहीं कह सकते कि उस नबी को मालूम नहीं है।
مگر وہ نبی خاموش رہتا ہے. جو خاموش رہتا ہے جب پروردگار کی طرف سے وحی آئے گی تب جواب دوں گا. اسی سورہ کہف کی تفسیر کے تعلق سے اور بعض اور مقامات پر بھی ہے, بعض اور مقامات پر بھی ہے, حضور سے پوچھا گیا حضور خاموش رہے. حضور خاموش, کتنے مواقع یاد دلاؤں. لوگ بی بی فاطمہ زہرا کی شادی سے متعلق آتے تھے خواستگاریاں کرنے کے لیے, حضور خاموش رہتے تھے. روز بار بار اور مسائل میں آتے تھے, حضور خاموش رہتے تھے کہ پروردگار کی طرف سے جب کوئی بات آئے گی تو میں اس کا جواب دے دوں گا. توجہ ہے, یہ کیا تھا؟ پیغمبر کے پاس علم نہیں تھا, علم تھا مگر مقام ادب ہے اور تقاضائے حکمت. مقام ادب ہے اور تقاضائے حکمت. اب یہ ترکیبیں بھی کوئی نہ سمجھ سکے تو میں کیا کروں. مقام ادب ہے اور تقاضائے حکمت. کوئی مصلحت ہے, حکمت ہے کہ اس وقت تک نہیں بیان کریں گے جب تک کہ وحی نہ آ جائے, کہہ سکیں کہ جبرائیل آئے ہیں اور یہ پیغام دے رہے ہیں خدا کی طرف سے. اس لیے کہ مخاطبین وہ ہیں نا جو نہ جانے کتنی بار یہ پوچھتے ہیں, یا رسول اللہ یہ پیغام آپ کی طرف سے ہے یا خدا کی طرف سے ہے؟ کیا عاشقان پیغمبر ہیں. اشہد ان لا الہ الا اللہ کا کلمہ ادا کر دیا, اشہد ان محمد رسول اللہ کہہ دیا, اور جب پیغمبر کو یہ اعلان کر رہے ہیں تو پوچھتے ہیں یا رسول اللہ یہ اللہ کی طرف سے ہے یا آپ کی طرف سے ہے؟ گویا وہی سمجھ میں آ گیا, اگر اللہ کی طرف سے ہے تو مانیں گے اور آپ کی طرف سے ہے تو نہیں مانیں گے, اور پھر کہیں گے ہماری جنت کی ضمانت ہو چکی ہے. صلوات پڑھ دیجئے محمد پر. بھئی اس سوال کا محل کیا ہے؟ خدا کی قسم غدیر میں بھی یہ سوال ہوا ہے اور اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی کئی مواقع ہیں جہاں یہ پوچھا گیا. رسول نے ایک اعلان کیا اور رسول کے چاہنے والوں نے کہا یا رسول اللہ یہ آپ کی طرف سے یا خدا کی طرف سے؟ نیت کیا جھلک رہی ہے؟ ارادہ کیا ہے؟ یعنی گویا کہہ یہ رہے کہ اگر خدا کی طرف سے ہے تو مانیں گے اور آپ کی طرف سے ہے تو نہیں مانیں گے. اللہ اکبر. اب اس کی تشریح میں کروں یا بس آپ ایک درود پڑھ دیں گے؟ ہے نا, بس ایک اور بلند تر درود پڑھ دیجیے. بس گفتگو کو ختم کر رہا ہوں. جواب بہت تفصیلی ہے مگر یاد رکھیے کہ ایک ہائرارکی ہے, ایک نظام ہے, ایک آتھورٹی ہے. اس نے کسی کو آتھورٹی دی, اس نے کسی کو آتھورٹی دی, اور یہ ادب ہے ان کا کہ ایک کے رہتے ہوئے دوسرا لب کشائی نہیں کرتا. جب تک کہ وحی نہ آئے پیغمبر لب کشائی نہیں کرتے, حالانکہ صاحب علم ہے, صاحب اختیار ہے, قلب مصطفیٰ پر قرآن نازل ہو چکا ہے. ایک لطیف سے پیرائے میں جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں, اصل قرآن اور کل قرآن دفعی نزول کے ساتھ قلب پیغمبر پر نازل ہو چکا ہے. اب جبرائیل جو لے کر آیتیں آتے ہیں یہ قلب پیغمبر پر نہیں. جبرائیل تو کبھی مکے میں لے کے آتے ہیں, کبھی مدینے میں آتے ہیں, کبھی پہاڑوں پر آتے ہیں, کبھی سمندروں میں آتے ہیں, کبھی دشت میں آتے ہیں, کبھی گھر میں آتے ہیں. جبرائیل قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب ساز نہیں آئے. نبی نے قلب مصطفیٰ, لوح قلب مصطفیٰ پر کتاب حق سبحانہ وتعالی نے بلا فصل نازل کی. ایک صلوات پڑھ دے محمد. بلند تر صلوات پڑھ دے. قلب مصطفیٰ پھر بھی انتظار کرتے ہیں, اور یہی ادب امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام اور پیغمبر کے درمیان میں. میں پہلے کبھی عرض کر چکا ہوں, صاحب منبر سلونی علی جب تک حضور اس دنیا میں اپنے وجود ظاہری کے ساتھ تشریف فرما رہے کبھی علی نے دعوی سلونی نہیں کیا. یہ ادب ہے, حضور موجود ہیں
تو ممکن ہے علی دعوی سلونی کریں؟ جب رسول کی آنکھیں بند ہو گئی تو ایک دو مرتبہ نہیں، 14 مرتبہ، 14 مختلف مواقع پر، مدینے میں، مکے میں، بصرے میں، کوفے میں، 14 مختلف مواقع پر، اور یہاں تک کہ سر مبارک پر ضربت لگنے کے بعد بھی. سر مبارک زخمی ہے، کہہ رہے سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، پوچھ لو مجھ سے جو پوچھنا چاہتے ہو قبل اس کے کہ میں تمہارے درمیان نہ رہ جاؤں. یہ ادب ہے، یہ مالک ہیں، یہ مختار ہیں، یہ آقا ہیں، یہ سید ہیں، یہ مولا ہیں، یہ امیر ہیں، اور انہیں رسول نے بنایا ہے اللہ کے حکم سے. آپ اس ترجمے میں تحریف کر کے نہ اپنی دنیا بگاڑے نہ آخرت. دنیا بھی بگڑ رہی ہے یا نہیں بگڑ رہی ہے مسلمانوں؟ علی کو چھوڑ کے، علی کو چھوڑ کے دہشت گرد بنے ہوئے ہو. مسلمان بننا ہو تو علی کو تھام لو، صلوات پڑھ دے محمد و علی. مسلمانوں علی کو چھوڑ کر دہشت گرد بنے ہوئے ہو، دیکھو تو صحیح کیا بن گئے ہو. میں ہمدردی سے گفتگو کر رہا ہوں، ہمدردی سے، دل سوزی سے گفتگو کر رہا ہوں. علی حاکم ہے، وہ حاکم ہے جنہیں اللہ نے بنایا ہے، اور صرف انسانوں کے لیے حاکم نہیں ہے، اس کائنات کے حاکم ہے علی، اس کائنات کے حاکم. اور یہ سلسلہ امامت کا اسی شان کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. دیکھو تو ان کا اقتدار، دیکھو تو ان کا جذبہ، ہدایت کا جذبہ. قرآن میں اللہ نے کہا تھا اے رسول کیا تم جان دے دو گے، تو جان رسول نے جان دے کے دکھا دیا. حسین نے جان دے کر دکھا دیا کہ دیکھو جذبہ مصطفیٰ یہ ہے. یہ کربلا جذبہ مصطفیٰ کا نام ہے. آج شب عاشور، کیا قیامت کی شب ہے. آج کی شب کے کیا کیا واقعات سناؤں، کیا کیا مصائب دہراؤں آپ کے سامنے. دشمن کی کوشش تھی کہ 9 محرم ہی کو حسین سے جنگ ہو جائے، اس لیے فوجیں آ گئیں خیام کے قریب. ٹاپوں کی آوازیں جب آئیں تو آقا حسین نے حضرت عباس سے کہا ذرا جاؤ دیکھو تو صحیح ہے کیا چاہتے ہیں. تاریخ نگاروں نے اس انداز سے بھی لکھا ہے کہ حضرت عباس خود تشریف لائے خیمے میں اور کہا آقا دشمن نے ابتدا کر دی، دشمن آمادہ پیکار ہے. اس جملے میں بڑی حسرتیں ہیں حضرت عباس، کیونکہ حضرت عباس کے بازوؤں میں جو طاقت تھی، سینے میں جو جذبہ تھا، جس طرح وہ نصرت کرنا چاہتے تھے حسین کی، جس طرح وہ نصرت کرنا چاہتے تھے دین کی، توحید کی، بار بار آقا حسین یہ کہہ کے بٹھا دیتے تھے ہم اپنی طرف سے جنگ نہیں کرنا چاہتے، ہم اپنی طرف سے جنگ نہیں کرنا چاہتے. اب جب فوجوں نے چڑھائی کی تو عباس آئے، آقا انہوں نے ابتدا کر دی. امام حسین نے انہی حضرت عباس کو کہا جاؤ اور جا کر پوچھو سبب کیا ہے، اور اگر ممکن ہو تو ایک شب کی مہلت لے لو، یہ ہماری آخری شب ہے اس دنیا میں، ہم چاہتے ہیں جی بھر کے عبادت خدا کر لیں. مسلمانوں کس حسین کی ناقدری کر رہے ہو، کس حسین کی؟ سبط عزیز، سبط رسول، حسین ابن رسول اللہ، حسین ابن علی، حسین ابن زہرا، حسین اہل بہشت کا سید و سردار. خواہش کیا ہے؟ ایک شب کی مہلت لے لو تاکہ ہم جی بھر کے، تمہیں معلوم ہے میں قرآن کی تلاوت کا کیسا عاشق ہوں، تمہیں معلوم ہے ہمیں نماز سے کیسا عشق ہے، ہم چاہتے ہیں ایک رات اور بسر کریں اس دنیا میں تاکہ جی بھر کے نمازیں پڑھیں اور جی بھر کے تلاوت کلام الہی کریں. اور کسی صورت سے حضرت عباس نے اس عمدی ہوئی فوج کو واپس کیا، ایک رات کی مہلت نہیں.
ہاں یہ امام کا, یہ ولی اللہ العظم کا کارنامہ ہے. یہ ایک رات کیسی عظیم رات ہے, حسین کی عبادت کی رات, حسین کی تلاوت کی رات, حسین کی ہدایت کی رات. تحقیق کرنے والے تحقیق کریں, 100 سے زیادہ افراد وہ ہیں جو لشکر یزیدی سے اس رات امام حسین کے ساتھ آ کے ملاقات ہوئے ہیں. ادھر سے کوئی ایک نہیں گیا اور ادھر سے 100 سے زیادہ افراد آئے, 100 سے زیادہ. یہ حسین کی حقانیت. آپ صرف ایک حور کا نام جانتے ہیں. وہی بات, دامن وقت میں گنجائش نہیں ہوتی, آپ کو فرصت تحقیق و مطالعہ نہیں ہے, مجالس کا حوصلہ نہیں ہے, اس لیے ابھی تک پوری کربلا بیان نہیں ہو سکی. سینکڑوں افراد ادھر سے ادھر آئے, جن میں سب سے نمایاں نام حور کا ہے. یہ رات حسین نے بسر کی اطمینان کے ساتھ, کوئی اضطراب نہیں ہے. حسین بے چین نہیں ہے, حسین نفس مطمئنہ کے مالک ہے. ہاں آنکھوں کا کام ہے آنسو برسانا, وہ آنسو برسائیں گی. موقع موقع سے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں, بہادروں کی آنکھوں میں بھی آنسو آتے ہیں. مخدرات عصمت و طہارت کے گریے کا تذکرہ ہے تاریخ میں, اس کا موقع ہے. اس رات زینب نے گریہ بھی خوب کیا ہے اور زینب مسکرائی بھی ہے. دیکھو تو سہی, پروردگار مجھے طاقت دے دے کہ میں چند جملے پڑھ سکوں. زینب مسکرائی بھی ہے آج کی رات اور زینب نے گریہ بھی کیا ہے. کتنے واقعات ہیں آج کی رات کے, بس 2-3 فقرے عرض کر کے چھوڑ دوں گا تاکہ آپ حضرات ماتم کریں, نوحہ پڑھیں اور نوحہ خان نوحہ خانی کا حق ادا کریں. شب عاشور آقا حسین اپنے خیمے میں بیٹھ کر تلاوت کر رہے ہیں, زینب اپنے خیمے میں ٹہل رہی ہے. کل قیامت کا وقت ہے, زینب کو تو معلوم ہے, علی و فاطمہ کی وصیتیں ہیں زینب کے حافظے میں. زینب ٹہل رہی ہے, ایک مرتبہ اپنے خیمے سے باہر نکلی, بھائی کے خیمے کے قریب آئیں, دیکھا بھائی بیٹھ کر قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں. ذرا آگے بڑھی تو ایک خیمے سے عباس کی آواز آ رہی تھی. ٹھہر گئی, بھائی کی آواز سنی, وفادار بھائی, غلاموں کی طرح خدمت کرنے والا بھائی, غلاموں کی طرح خدمت کرنے والا بھائی, ایک خدمت گزار کی طرح خیال رکھنے والا بھائی اور بہادر بھائی, ایسا بہادر جس کے لیے حسین نے کہا ہے. آقا عباس کی شہادت پر معلوم ہے آقا حسین نے جو فرمایا ہے کہ اب وہ آنکھیں چین کی نیند سوئے گی جو عباس کی حیبت سے سو نہیں پاتی تھی. دیکھا عباس تقریر کر رہے ہیں, چند جملے سنے تو جملے یہ تھے کہ عباس نے بنی ہاشم کے تمام جوانوں اور بچوں کو جمع کر لیا تھا اور فرما رہے تھے دیکھو کل روز عاشور ہے, ایسا نہ ہو ہم میں سے کوئی باقی رہے اور آقا حسین تک کوئی تیر پہنچ جائے. کیا جذبہ فدا کا. بس ایک ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں. آپ خوب گریہ کر رہے ہیں, خوب گریہ کریں گے, ہم تو پیدا ہوئے ہیں گریہ کرنے کے لیے. ہماری آپ کی غرض خلقت یہی ہے حسین پر گریہ کرنا اور اپنے آنسوؤں کے سیلاب سے دشمن کو بہا دینا, نقش باطل کو مٹا دینا, اپنے آنسوؤں کے سیلاب سے نقش باطل کو محو کر دینا. یہ ہمیں ذمہ داری سونپی گئی ہے, یہ ہماری ذمہ داری ہے. بی بی آگے بڑھی, اب ایک اور مانوس آواز ہے. بی بی پہچانتی ہیں, ہر ایک کی آواز نہیں پہچانتی بی بی, لیکن حبیب ابن مظاہر کی آواز پہچانتی ہے. حبیب ابن مظاہر نے تمام اصحاب کو جمع کیا ہے,
اور اصحاب کے درمیان اسی جذبے سے حبیب تقریر کر رہے ہیں، دیکھو ہم صحابی ہیں، ہم بنی ہاشم سے نہیں ہیں، ہماری حیثیت ہماری نسبت تو ان کے سامنے غلاموں کی سی ہے، دیکھو خیال رکھنا کل بڑی سخت جنگ ہوگی، مگر جب تک ہم میں سے کوئی ایک بھی زندہ رہے بنی ہاشم کے کسی بچے پہ زخم نہ لگنے پا. بنی ہاشم کے کسی بچے پر کوئی زخم نہ آنے پائے، بس بی بی نے یہ سنا اور آنکھوں سے آنسو ابل پڑے. کسی شاعر میں، کسی مورخ میں، کسی ادیب میں، کسی خطیب میں طاقت نہیں ہے جو اس منظر کو محفوظ رکھ سکے. پلکیں بھیگی ہوئی ہیں، چہرہ آنسوؤں سے تر ہے، آنسو ابل رہے ہیں، زینب پلٹ رہی ہیں، اب پھر خیمے سے حسین مصحف بند کر کے نکلے. بھائی بہن کا سامنا ہوا، بہن نے بھائی کو دیکھتے ہی ایک عجیب انداز سے تبسم فرمایا اور حسین نے کہا، بہن زینب جب سے مدینے سے نکلی ہو میں نے تمہیں مسکراتے نہیں دیکھا، یہ اس وقت تبسم کیسا ہے؟ چہرہ آنسوؤں سے تر ہے، لبوں پہ تبسم. کہا بھیا میں بڑی فکر مند تھی، مگر دو تقریریں ایسی سنی کہ دل کو قرار آ گیا. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. اور بہادروں کی جافشانی کا جذبہ دیکھ کر بی بی زینب مسکرائی ہے آج کی رات، ہماری جانے اس تبسم پر نثار. بس عزیزوں میں کتنے واقعات بیان کروں، اسی شب کا ایک واقعہ یہ بھی ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کو پھر اکٹھا کیا، جمع کیا، اور اس کے بعد کہا عزیز بھی ہیں اصحاب بھی ہیں، چراغ گل کر دیا، فرمایا کہ دیکھو یہ دشمن صرف میری جان کے دشمن ہیں، یہ صرف میرے خون کے پیاسے ہیں، میں نے چراغ گل کر دیا ہے اور تمہاری گردنوں سے بیعت اتار لی ہے، تم آزاد ہو، چلے جاؤ، اپنی جانوں کو بچاؤ، تم چلے جاؤ گے تو میں راضی ہوں، میں تم گناہگار نہیں ہوگے، میں راضی ہوں، لفظ رضا استعمال کرنا، میں راضی ہوں، میں خوش ہوں، تم نے بہت حق وفا ادا کیا، بہت ساتھ دیا، اب تم جا سکتے ہو، اور اگر تمہیں شرمندگی ہے تو تم میرے اہل بیت میں سے ایک ایک کا ہاتھ لو، بنی ہاشم کے جوانوں کا، بچوں کا ہاتھ پکڑو اور انہیں ساتھ لے کر چلے جاؤ تاکہ وہ بھی محفوظ رہیں، تم بھی محفوظ رہو، یہ صرف میرے خون کے پیاسے ہیں. بس یہ سننا تھا، کہ ایک مرتبہ جناب ابو الفضل العباس سب سے پہلے کھڑے ہوئے. آقا آپ کے بعد ہم چیتے کیا کریں گے؟ اس تاریخ کا فشردہ خلاصہ نچوڑ عرض کر رہا ہوں، بغیر کسی آرائش بیان کے، بغیر کسی کاوش کے، آقا عباس نے عہد نامہ وفا پڑھ کے سنا دیا اور اس کے بعد اصحاب کھڑے ہوئے. جب سب نے اپنی جان ساری کا اظہار کیا، جن میں زہیر قین بھی ہیں، زہیر قین کا یہ جملہ ہے، زہیر قین فرماتے ہیں، آقا حسین فرزند رسول، اگر ایک بار میں قتل کیا جاؤں اور ٹکڑے ٹکڑے کیا جاؤں اور پھر مجھے زندہ کیا جائے اور پھر آپ کی محبت میں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جاؤں اور پھر زندہ کیا جائے اور پھر آپ کی محبت میں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جاؤں، 70 بار بھی ایسا ہو تب بھی آپ کا ساتھ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. یہ کوئی اور نہیں، یہ عباس نہیں، یہ اکبر نہیں، یہ قاسم نہیں، یہ زہیر قین کے جملے ہیں. آقا نے جب سب کے جذبات سماعت فرما لیے تو کہا، اچھا خدا کی قسم مجھے تو ایسے اصحاب ملے ہیں کہ میرے نانا کو بھی ایسے اصحاب نہیں ملے، میرے بابا کو بھی ایسے اصحاب نہیں ملے، مجھے ایسے اہل بیت ملے ہیں، ایسے رحم کرنے والے، کہ ایسے اہل بیت بھی کسی کو نہیں ملے. تم نے اپنا عہد وفا نبھانے کا عزم کر رکھا ہے نا، تو اب ذرا سروں کو اٹھاؤ، دیکھو اوپر، اوپر کی طرف دیکھو، اپنے مقامات دیکھ لو، بہشت میں مستقبل، اپنا مستقبل دیکھ لو، اپنا مستقبل دیکھ لو، دیکھو اپنی من
منزلیں, دیکھو اپنے مقامات, دیکھو اپنے قصور, اپنے محلات. سب نے روز عاشور جان دینے سے پہلے اپنی منزلیں دیکھ لی تھی. بس دو جملہ کہوں گا, آپ اس سے زیادہ مجھ میں طاقت نہیں ہے, وقت ختم ہو چکا ہے, لیکن حق ادا نہیں ہو پائے گا اگر ایک مکالمہ نقل نہ کروں, کیونکہ مکالمے بہت ہیں. جب ایک نوجوان نے, یہ نوجوان کون ہے؟ قاسم. قاسم نے اٹھ کے پوچھا, چچا جان کیا میرا نام محضر شہادت میں ہے؟ آقا نے فرمایا, قاسم بیٹے تیرا نام بھی ہے اور وہ جو ننھا جھولے میں ہے نا, وہ شیر خان بچہ, وہ بھی شہید ہوگا. بس اپنی شہادت کا جیسے سننے کے بعد تو چہرہ کھل گیا تھا, جیسے ہی بچے کی شہادت کی بات آئی قاسم مضطر ہو گئے, چچا جان امو جان کیا یہ دشمن خیموں میں آ جائیں گے؟ سب کو رخصت کیا, بہن زینب تم پر سلام, ام کلثوم تم پر سلام, لیلہ رباب تم پر سلام, فضہ تم پر سلام, گھر کے ایک ایک فرد پر سلام کیا. اور اس کے بعد کہا, رباب وہ میرا بچہ کہاں ہے؟ ذرا اللہ اسے پیار کر کے رخصت تو کروں. بعض روایتوں میں اسی طرح بیان ہے, لیکن بعض روایتوں میں بیان یوں نہیں ہے. مجھے یاد آتے ہیں میرے والد ماجد, پروردگار ان کو جنت الفردوس عطا فرمائے, وہ ان مصائب کے واقعات کو بڑی کیفیت سے پڑھا کرتے تھے. اور انہوں نے جو روایت پڑھی کتابوں میں موجود ہے کہ بات علی اصغر کی شہادت کی یہاں سے نہیں شروع ہوتی ہے. آقا حسین نے جب تیسری مرتبہ اور آخری مرتبہ میدان سے حل من ناصر ینصرنا فرمایا ہے, حل من ناصر ینصرنا, کوئی ہے مدد کرنے والا جو ہماری مدد کرے, تو بس ایک مرتبہ خیمے سے شور گریا بلند ہوا, حسین واپس آئے, کیا بات ہے ابھی تو میں زندہ ہوں رونے کا سبب. بیویوں نے کہا, آقا 3 دن کا بھوکا پیاسا یہ بچہ, اسے ماں کا دودھ بھی میسر نہیں آئے. یہ بچہ غشی کے عالم میں تھا, یہ تو غشی کے عالم میں تھا, یہ کچھ نہیں سن رہا تھا, مگر اس نے آپ کی آواز سنی ہے. جیسے ہی آپ نے فرمایا حل من ناصر ینصرنا, بچہ
صاحب آخری جملہ عرض کر رہا ہوں، امام آئے اور در خیمہ پہ آنے کے بعد آپ کل عمل عاشورہ کریں گے، امام آسانی سے نہیں آئے ہیں، آسانی سے نہیں آئے ہیں، جب بچہ شہید ہو گیا 7 مرتبہ کعبے کی طرف بڑھے،